السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الرحمن مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی اور اس میں 3 رکوع ہیں اور 78 آیات ہیں۔ اس سورۃ کا نام سورۃ الرحمن اس لیے رکھا گیا کہ اس کی ابتدا اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے ایک اسم الرحمن سے کی گئی ہے۔ سورۃ الرحمن کے فضائل کے ضمن میں مولا علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت آتی ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ ہر چیز کی ایک زینت ہے، ایک خوبصورتی ہے، اور قرآن کی زینت سورۃ الرحمن ہے۔ اس روایت کو شعب الایمان میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 2494۔ اب اس ضمن میں مفتی احمد یار خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مرات المناجح میں کتاب فضائل القرآن میں فصل الثالث حدیث نمبر 2074 کے تحت کہ چند وجوہات سے سورہ رحمان کو قرآن کی زینت، قرآن کی دلہن، یہ الفاظ ان کے استعمال کیے ہوئے ہیں، انہوں نے دونوں الفاظ استعمال کیے ہیں کہ قرآن کی دلہن یا زینت فرمایا گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس سورت میں اللہ تعالیٰ کی ذات اور اس کی صفات کا ذکر ہے، اور ذات اور صفات پر اعتقاد ایمان کی زینت ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ دوبارہ کہتا ہوں آپ سے، بڑا پیارا بڑا خوبصورت جملہ ہے، اس سورت میں اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کا ذکر ہے، اور ذات اور صفات پر، اللہ کی ذات پر اور اس کی صفات پر اعتقاد، یہ ایمان کی زینت ہے، خوبصورتی ہے۔ اور اس صورت میں جنت کی حوروں، ان کے حسن و جمال، ان کے زیورات کا ذکر ہے، اور یہ چیزیں جنت کی زینت ہیں۔ تو اس صورت میں آیہ مبارکہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ 31 جگہ ارشاد ہوا، اس سے صورت کی زینت اور زیادہ ہو گئی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ بے شک ہم بڑے ناشکرے لوگ ہیں، ہمیں اللہ کے دیے ہوئے انعامات پر اس کا شکر گزار ہونا چاہیے، اور الحمدللہ صرف زبان سے نہیں ادا کرنا چاہیے بلکہ دل کی گہرائیوں سے اسے ادا بھی کرنا چاہیے، اور اسے اس پہ یقین رکھنا چاہیے کہ واقعی ہم اپنے رب کے شکر گزار ہیں۔ یہ شکر گزاری ہم اگر اپنے اندر پیدا کر لینا میرے بھائیوں اور میری عزیز بہنوں، تو بہت سارے مسائل نہ ہمارے ذہنی وہ ایسی دور ہو جائیں گے۔ یہ شکر گزاری کی کمی کی وجہ سے اور حوث اور حرص کی وجہ سے ہم ایک ایسی دلدل میں پھنسے رہتے ہیں کہ جس سے ہم نکل نہیں پاتے، دھنستے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرے حال پہ بھی رحم کرے، آپ سب کے حال پہ بھی رحم کرے، اور ہمیں اللہ صحیح معنوں میں اپنا بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے، اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے، تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا، انہیں سبسکرائب کرنا، ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں۔